الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. وقال تعالى: الذين يأكلون أموال اليتامى إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. صدق الله العظيم. میرے قابل احترام بزرگوں اور عزیزوں، قرآن کریم میں اور احادیث طیبہ میں اللہ جل شانہ نے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو قسم کے گناہ بیان فرمائے ہیں، ایک گناہ صغیرہ، دوسرے گناہ کبیرہ. ایک گناہ صغیرہ اور دوسرے گناہ کبیرہ. گناہ صغیرہ وہ گناہ ہوتے ہیں جو بغیر توبہ کے بھی بعض نیک اعمال کرنے سے معاف ہو جاتے ہیں. گناہ صغیرہ وہ گناہ کہلاتے ہیں جو بغیر توبہ کے بھی بعض نیک اعمال کرنے سے بھی معاف ہو جاتے ہیں، جیسے وضو کرنے سے تمام اعضاء وضو کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور صاف ہو جاتے ہیں. بلکہ ایک حدیث میں یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی بسم اللہ پڑھ کر وضو کرے یا بسم اللہ والحمدللہ کہہ کر وضو کرے تو وضو کرنے کے بعد سر سے پیر تک تمام گناہ صغیرہ معاف ہو جاتے ہیں. ایسے سنت کے مطابق غسل کرنے سے بھی سر سے پیر تک آدمی تمام صغیرہ گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے، اور غسل کرنے سے بھی گناہ صغیرہ معاف ہو جاتے ہیں. اسی طرح نماز پڑھنے سے، پانچ نمازیں ہمارے لیے
گناہوں سے پاک ہونے کا ذریعہ ہے. نماز پڑھنے سے بھی ہمارے گناہ معاف ہوتے ہیں. چنانچہ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد اگر ظہر کی نماز آدمی پڑھے تو فجر سے لے کر ظہر تک کے وقفے میں جتنے بھی صغیرہ گناہ ہوں گے وہ معاف ہو جائیں گے. پھر ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد عصر تک جو گناہ صغیرہ ہوں گے نماز عصر سے وہ معاف ہو جائیں گے. اسی طرح مغرب پڑھنے سے اور اسی طریقے سے نماز عشاء پڑھنے سے اور پھر نماز فجر پڑھنے سے. تو یہ پانچوں نمازیں مکفرات ہیں, ان سے گناہ صغیرہ معاف ہوتے ہیں. جیسے کوئی آدمی روزہ میں پانچ مرتبہ غسل کرے تو اس کے جسم پر کوئی میل کچیل باقی نہیں رہ سکتا, ایسے ہی پانچوں نمازیں باجماعت ادا کرنے والے کے ذمے بھی کوئی گناہ صغیرہ باقی نہیں رہتا, سب معاف ہو جاتے ہیں. ایسے رمضان کے روزے رکھنے سے کہ رمضان کے روزے رکھنے سے بھی آدمی کے تمام صغیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں. ایسے حج کرنے سے بھی آدمی کے تمام صغیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں, اور ایک روایت کے مطابق صغیرہ اور کبیرہ دونوں قسم کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. بلکہ ایک روایت میں یہ ہے کہ جو آدمی احرام کی حالت میں میدان عرفات میں ہو اور اس کا احرام بھی حج کا احرام ہو اور وہ میدان عرفات میں ہو اور پھر وہ یہ سمجھے کہ میری تو بخشش نہیں ہوئی, میں تو بڑا گنہگار ہوں, خفی نہیں ہو سکتے, تو سب سے بڑا گنہگار ہے. اس لیے کہ میدان عرفات میں تو اللہ تعالیٰ اپنی ذاتی قسم کھا کر مغفرت کی اعلان فرماتے ہیں, تو کون ہوتا ہے یہ سمجھنے والا کہ میری بخشش نہیں ہو سکتی, نہ تیری کوئی حقیقت, تیرے گناہوں کی کوئی حیثیت نہیں. تو گناہ صغیرہ وہ گناہ کہلاتے ہیں کہ جو بغیر توبہ کے بھی بعض نیک اعمال کرنے سے معاف ہو جاتے ہیں. اس لیے سارے نیک اعمال کرتے رہنا چاہیے تاکہ وہ اعمال بھی ادا ہوں اور ان کا جو دیگر اجر و ثواب ہے وہ بھی حاصل ہو, ساتھ ساتھ وہ ہمارے لیے کفارہ سیئات بھی بن جائیں اور بنتے ہی رہے. اور گناہ کبیرہ ان گناہوں کہتے ہیں جو بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتے. اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں یہ قاعدہ مقرر فرما دیا ہے اور یہ ضابطہ مقرر کر دیا ہے کہ جو توبہ کرے گا تو اس کے کبیرہ گناہ معاف ہوں گے ورنہ نہیں ہوں گے. جسے نماز نہ پڑھنا, اب نماز تو دن میں پانچ مرتبہ ہر مسلمان عاقل بالغ مرد پر فرض, مرد عورت پر فرض ہے. اب جو نماز نہیں پڑھے گا تو یہ گناہ کبیرہ حرام ہے. اب بغیر توبہ کے یہ گناہ معاف نہیں ہوگا. ایسی زکوٰۃ فرض ہے, روزہ فرض ہے, حج فرض ہے اور بھی بہت سے فرائض و واجبات ہیں. اگر آدمی ان کو چھوڑ دے یا ان کو قضا کر دے تو یہ گناہ کبیرہ ہے, حرام ہے. بغیر توبہ کے یہ گناہ معاف نہیں ہوگا. اس کے لیے توبہ کرنا ضروری ہے. اور یہ بھی سمجھ لینا چاہیے کہ توبہ سے گناہ کبیرہ معاف ہوتے ہیں, حقوق اور فرائض معاف نہیں ہوتے. جیسے کہ آدمی نے دس سال تک
کوئی نماز نہیں پڑھی. دس رمضان کے روزے بالکل نہیں رکھے, دس سال کی زکات اس نے ادا نہیں کی, تو یہ حرام ہے, گناہ کبیرہ ہے. اب دس سال کے بعد اسے ہوش آیا اور فکر لاحق ہوئی کہ میں نے تو بڑی غلطی کی, بڑی کوتاہی کی, دس سال سے میں نے نمازیں نہیں پڑھی, رمضان کے روزے نہیں رکھے, زکات میں نے ادا نہیں کی, میں تو بڑا گنہگار ہوں, خطا کار ہوں, سیاہ کار ہوں. اب وہ توبہ کرنے لگے تو کرے, جب بھی توفیق ملے توبہ کرے, توبہ کرنے میں ذرا بھی تاخیر نہ کرے. لیکن توبہ کرنے سے دس سال نماز نہ پڑھنے کا گناہ معاف ہوگا, روزے نہ رکھنے کا گناہ معاف ہوگا, زکات نہ دینے گناہ معاف ہوگا, لیکن دس سال کی نمازیں بدستور اس کے ذمے واجب الادا رہیں گی. دس سال کی نمازیں پڑھنی پڑیں گی, دس سال کے روزے قضا کرنے ہوں گے, دس سال کی زکات نکالنی ہوگی, مستحقین تک پہنچانی ہوگی. توبہ کرنے سے گناہ معاف ہوگا, نماز معاف نہیں ہوگی, روزہ معاف نہیں ہوگا, زکات معاف نہیں ہوگی. اور توبہ کی تین شرطیں جب تین شرطیں پوری ہوں گی تو گناہ معاف ہو جائے گا, ورنہ معاف نہیں ہوگا. ان میں سے پہلی شرط یہ ہے کہ آدمی اپنے دل میں اپنے اس گناہ پر شرمندہ اور نادم ہو. دس سال تک نمازیں نہیں پڑھی تو بڑا دل میں شرمندہ ہو کہ میں عاقل بالغ تھا, مسلمان تھا, صاحب ایمان تھا, پھر میں نے نماز نہیں پڑھی, بہت غلط کیا. اسی طرح زکات میں سمجھ لیں, روزے میں سمجھ لیں. تو پہلی شرط یہ ہے کہ اپنے دل دل میں شرمندہ اور نادم ہو, اور دوسری شرط یہ ہے کہ فی الحال اس گناہ کو چھوڑے, نماز نہیں پڑھ رہا تھا پڑھنا شروع کر دے, رمضان کا مہینہ آ گیا تو رمضان کے روزے بھی رکھے, زکات کا حساب کرے اور پھر زکات ادا کرے, چاہے یکمشت ادا کرے اگر اس کی طاقت ہے, ورنہ قسطوں میں ادا کرے اگر اس طرح ادا کر سکتا ہے, لیکن جو گناہ کر رہا تھا فی الحال چھوڑے. اور تیسری شرط یہ کہ آئندہ اس کے نہ کرنے کا عزم مصمم کرے, آئندہ دل دل میں طے کر لے کہ آئندہ انشاءاللہ میں یہ گناہ نہیں کروں گا, آئندہ میں کبھی نماز قضا نہیں کروں گا, انشاءاللہ بلا عذر معتبر جماعت نہیں چھوڑوں گا, رمضان کے روزے نہیں چھوڑوں گا, زکات باقاعدہ ادا کروں گا, آئندہ میں اس میں کوتاہی نہیں کروں گا. یہ آئندہ کے لیے عزم مصمم کرے. تو یہ تین شرطیں اگر پائی جائیں تو جو گناہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے تعلق رکھتے ہیں, جن کو حقوق اللہ کی کوتاہیاں کہتے ہیں, وہ اس سے معاف ہو جاتے ہیں. ادھر تین شرطیں پوری ہوئیں اور ادھر آدمی کی بخشش ہوئی, پر دل سے آدمی اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی تین دفعہ کہہ لے, یا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ دل سے تین دفعہ کہہ لے, کتنے بڑے سے بڑا اس نے گناہ کیا ہو معاف ہو جائے گا. کتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے, کتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی عنایت, اس کی مہربانی ہے کہ تین باتیں پوری کر لو, بڑے سے بڑے گناہ کو معاف کرا لو. ہمارے بزرگوں میں سے ایک بزرگ گزرے ہیں کراچی میں, حضرت بابا نجم احسن رحمت اللہ علیہ, حضرت بابا نجم احسن رحمت اللہ علیہ, یہ حکیم الامت حضرت مولانا تھانوی رحمت اللہ علیہ کے مجاز صحبت تھے, اور ناظم آباد میں رہتے تھے, اور کبھی کبھی
سیدی و سندی حضرت ڈاکٹر محمد عبدالحی رحمت اللہ علیہ کے یا تشریف لاتے تھے، وہیں ان کی زیارت ہوتی تھی، وہیں ان سے ملاقات ہوتی تھی. یہ عجیب و غریب بزرگ تھے، ان کے مایوسی کا کوئی خانہ ہی نہیں تھا. ان سے ملو تو بس آدمی کو یہ یقین ہونے لگتا تھا بس میری تو بخشش ہو گئی. تو ان پر ہر وقت اللہ تعالیٰ کی رحمت کا غلبہ تھا. ایک تو ملاقات کرتے ہی فرماتے بھائی تمہارے کہے بغیر میں تمہارے لیے دعا کرتا ہوں، تو وہ سنتے ہی آدمی کا دل ٹھنڈا. لوگ تو خود درخواست کرتے ہیں بزرگوں سے کہ حضرت میرے لیے دعا کر دیجئے، دعا کر دیجئے. کسی کو موقع ملتا ہے، کسی کو موقع نہیں ملتا. جسے نہیں ملتا وہ بیچارہ اس کا دل چھوٹا ہوتا ہے کہ میری ملاقات بھی ہوئی اور مجھے موقع بھی نہیں ملا کہ میں دعا کی درخواست کرتا. وہ ایسے بزرگ تھے کہ جہاں ملے میں تمہارے لیے دعا کرتا ہوں. تو ان کا ایک شعر ہے توبہ کے سلسلے میں اور گناہوں کی معافی کے سلسلے میں، وہ شعر بھی ایسے ہی ہے جیسے حضرت تھے کہ دولتیں مل گئی ہیں آنکھوں کی ایسی تیسی میرے گناہوں کی. سبحان اللہ، دولتیں مل گئی ہیں آنکھوں کی ایسی تیسی میرے گناہوں کی. یعنی مجھے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے گناہوں سے معافی کی توفیق مل گئی، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رونا نصیب ہو گیا، اپنے گناہوں پر آئے کھینچنے کی توفیق ہو گئی. اب میرے گناہوں کا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں. ایک ہی آنکھ پر سارے گناہ پھک سے اڑ جائیں گے. اور یہ حقیقت ہے، یہ کوئی مصنوعی بات تھوڑی ہے. ہم کیا، ہمارے گناہ کیا؟ حدیث قدسی میں تو یہ ہے، حدیث قدسی کا سنا رہا ہوں خلاصہ میں آپ کو، کہ اگر ایک میدان میں سارے اولین و آخرین جمع ہو جائیں اور ہر قسم کے گناہ کر بیٹھے، کوئی گناہ نہ چھوڑے، ہر قسم کے گناہ کر لیں اور پھر اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں کہ اللہ غلطی ہو گئی معاف فرما دیجئے، اور اسی لمحہ اللہ تعالیٰ کو معاف بھی کر دیں، تو اللہ تعالیٰ کی رحمت میں اتنی بھی کمی نہیں آتی جس طرح سوئے سمندر کے اندر ڈبونے کے بعد اس کے سوراخ میں جو تھوڑا سا پانی آتا ہے، اتنی بھی اللہ کی رحمت میں کمی نہیں آتی. پھر کیوں آدمی اپنے گناہوں سے مایوس ہو گئی؟ بس اللہ کی رحمت کے بھروسے گناہ نہیں کرے، یہ بہت بڑی غلطی ہے. اللہ تعالیٰ کی رحمت اس لیے ہے کہ مایوس نہ ہو، اور یہ نہ سمجھے کہ میری بخشش نہیں ہو سکتی، میرے گناہ تو بہت زیادہ ہے. تو حضرت یہ شعر بھی کبھی کبھی سنایا کرتے تھے کہ بھی غلطی ہو گئی تو معافی مانگ لو، توبہ کر لو. دولتیں مل گئی ہیں آہوں کی ایسی تیسی میرے گناہوں کی. تو توبہ اصل میں دل کی ندامت کا نام ہے. تو گناہ صغیرہ وہ ہوتے ہیں جو توبہ سے بھی معاف ہو جاتے ہیں. صغیرہ گناہ توبہ سے بھی معاف ہوتے ہیں، استغفار سے بھی معاف ہوتے ہیں، لیکن وہ بغیر توبہ کے بھی بعض نیک اعمال کے کرنے سے معاف ہو جاتے ہیں، انہیں گناہ صغیرہ کہتے ہیں. اور گناہ کبیرہ انہیں کہتے ہیں جو بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتے. اور توبہ کی یہ تین شرطیں، لیکن ان تین شرطوں کا تعلق اللہ تعالیٰ کے حقوق سے ہے. یعنی جو گناہ ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ ہی کی براہ راست نافرمانی ہے، اس میں کسی بندے کا واسطہ نہیں ہے. جیسے نماز نہیں پڑھی، اب اس میں کسی بندے سے کوئی واسطہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے حقوق میں نماز پڑھو، فجر کی نماز بھی فرض ہے، عشاء کی نماز بھی فرض ہے، پانچوں نمازوں میں جماعت سے پڑھنا واجب ہے، یہ سنت موقعہ ہے جو واجب کے قریب ہے. یہ رمضان کے روزے نہیں رکھے تو یہ اللہ تعالیٰ کا حکم توڑ دیا. اللہ تعالیٰ نے رمضان کے روزے فرض کیے ہیں،
اب روزہ رمضان کا جان بوجھ کر چھوڑ دے تو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہے، یہ اس میں کسی بندے سے اسے کوئی تعلق نہیں ہے. ایسی زکات نہیں دی، حج نہیں کیا، شراب پی لی، بدکاری کر لی، بدنگاہی کر لی، یہ سب اللہ تعالیٰ کے حقوق میں کوتاہیاں ہیں. اس کے اندر توبہ کے لیے تین شرطیں ہیں، کہ دل میں نادم ہو، فی الحال گناہ کو چھوڑے، اور آئندہ نہ کرنے کا پختہ ارادہ کرے. اور بعض گناہ ایسے جس میں بندے کا بھی واسطہ ہے، انہیں کہتے ہیں حقوق العباد کی کوتاہیاں. مگر چوری کر لی کسی بندے کی، اب چوری اللہ تعالی نے حرام کیا، چوری کو اللہ پاک نے حرام کیا، مگر اس کا تعلق بندے سے ہے. کسی بندے کی گاڑی چرا لی، کسی کی گھڑی چرا لی، کسی کے پیسے چرا لیے، کسی کا زیور چرا لیا، تو چوری کرنا حرام ہے، گناہ کبیرہ ہے، لیکن اس کا تعلق بندے سے بھی ہے. یا نہ کسی کو مارا پیٹا، تو مارنا پیٹنا یہ بندے سے تعلق رکھتا ہے. ناحق بندے کو مارا، یا مثلا اللہ بچائے اللہ بچائے، ناحق قتل کر دیا. ہم کسی انسان کو ناحق قتل کرنا حرام ہے اور گناہ کبیرہ ہے، اور سنگین گناہ ہے یہ، جس سے بچنا چاہیے. مگر یہ گناہ ایسا ہے کہ جس کا تعلق بندے سے بھی ہے، تو ایسا کوئی گناہ کر بیٹھے تو پہلے تین شرطیں کافی نہیں ہیں. پہلے تین شرطوں کے ساتھ چوتھی شرط بھی اس کے اندر ضروری ہے. جب جا کر اس کی توبہ مکمل ہوگی اور اللہ تعالیٰ کیا اس کی معافی مکمل ہوگی، وہ یہ کہ جس بندے کو مارا ہے، جس کی چوری کی ہے، اس سے بھی معافی مانگے. جو چیز چوری کی ہے اس کو واپس کرے، واپس کرنے کے ساتھ ساتھ معافی بھی مانگے. ناحق قتل کیا ہے تو اب تو بیچارہ مقتول تو مر گیا، اب اس کے اولیاء اسے قائم مقام ہیں، ان سے معافی مانگے. اگر وہ قصاص لے تو قصاص دے، اگر دیت لے تو دیت دے، اگر کسی چیز پر صلح کرنا چاہے صلح کر لے، یہ بھی کرے، اور ساتھ ساتھ ان سے معافی بھی مانگے کہ بھئی میں نے تمہارے باپ کو یا تمہارے بھائی کو یا تمہارے بیٹے کو یا تمہارے فلاں کو میرا قتل کر کے تم کو ستایا، تکلیف پہنچائی، یہ میں نے حرام کیا، میں اس پہ نادم ہوں، آپ اللہ کے لیے مجھے معاف کریں، اور جو اس کا بدلہ ہے وہ بھی دے. اور دنیا کے اندر بدلہ دے دینا نہایت آسان اور سستا ہے، آسان اور سستا، آخرت میں نہایت سنگین اور مشکل. لہذا یہ دونوں قسم کے گناہ ہمارے ہاں بہت زیادہ پائے جاتے ہیں. کبیرہ گناہ بھی بہت پائے جاتے ہیں، صغیرہ گناہ بھی بہت پائے جاتے ہیں، اور احادیث طیبہ کے اندر بھی کبیرہ گناہوں کی تفصیلات آئی ہیں. اس سلسلے میں باقی باتیں انشاءاللہ تعالی میں آئندہ عرض کروں گا، پھر اس کے بعد آخر میں انشاءاللہ تعالی وہ چند گناہ ذکر کروں گا جو آج ہمارے معاشرے کے اندر، ہمارے ملک کے اندر شباب پر ہیں، جن کی وجہ سے مجموعی طور پر ہمارے پاکستان کی لوٹیاں ڈوبتی بھی نظر آ رہی ہیں، اور اس لیے ڈوبتی بھی نظر آ رہی ہے کہ اب عام ماحول میں نہ ان گناہوں کو گناہ سمجھتا ہے، نہ کسی کے چھوڑنے کا ارادہ معلوم ہوتا ہے، چھوڑنے کی طرف کوئی توجہ ہی نہیں ہے. تو پھر بھائی گناہ کا تو اثر لازمی ہوتا ہے، جیسے نیکی کا اثر ہوتا ہے وہ حتمی ہوتا ہے، گناہ کا اثر بھی ہوتا ہے اور لازمی ہوتا ہے، دنیا میں بھی ہوتا ہے، عالم برزخ میں بھی ہوتا ہے، اور آخرت میں بھی ہوتا ہے. اس
سے پہلے ایک بات ہم اپنے پلے باندھی لیں کہ اپنا اپنا جائزہ لے لیں. ہو سکتا ہے ان گناہوں میں سے بھی ہم کسی گناہ میں مبتلا ہوں جو میں آئندہ بیان کروں گا انشاءاللہ. اور اس کے علاوہ بھی ہم سب خطا کار ہیں, سیاہ کار ہیں, لہذا اپنے صغیرہ گناہوں سے بھی توبہ کریں, کبیرہ گناہوں سے بھی توبہ کریں, اور خود کو گناہوں سے پاک صاف کرنے کا اہتمام کریں تاکہ ہم تو کم سے کم گناہوں کے عذاب سے اور وبال سے بچیں, ساتھ ساتھ دوسروں کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ انہیں بھی گناہ سے توبہ کرنے, گناہوں سے توبہ کی توفیق عطا فرمائے, اور خاص طور سے ان گناہوں سے جس سے ہماری اقتصادی حالت, معاشی حالت, سیاسی حالت تباہی کنارے ہے. اللہ بچائے, اللہ بچائے. اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم فرمائے, ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے, اور ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے, اور ہم سب کو اپنی طرف رجوع کر ہو کر سچے دل سے توبہ کرنے کی اور اپنے احوال درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.